सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बुशरा बीबी का लाहौर में क़याम का फैसला ये बराह रास्त इमरान खान की हिदायत और उसका हुक्म है। मेरे ख्याल में ये हरगिज़ कुछ अफवाहें हैं कि अली अमीन गंडापुर से कोई इख्तलाफात हो गए थे। सवाल ही पैदा नहीं होता है। अली अमीन गंडापुर की कोई हैसियत ही नहीं है कि बुशरा बीबी के सामने वो इख्तलाफ की जुर्रत करे, क्योंकि जितना डर उसको एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से है कि वो जा सकता है और गवर्नर राज केपी में लग सकता है, उतना ही डर उसको इमरान खान से भी है। उसकी एक कॉल आए तो पख्तूनख्वा असम्बली में अदम एतमाद आते हुए कितनी देर लगती है। वो सिर्फ एक बयान जारी कर दे गंडापुर का हमसे कोई ताल्लुक नहीं है तो उसकी सारी हैसियत खत्म हो जाती है। तो गंडापुर दोनों तरफ फंसा हुआ है। वो इख्तलाफ राय एक और चीज होती है, लेकिन किसी पॉलिसी पर वो बुशरा बीबी को चैलेंज कर दे, सोचना भी हमाकत है। बुशरा बीबी का लाहौर आना खालिस्तन सियासी और इंतखाबी सियासत को के पस मंजर में किया हुआ फैसला है, और ये एक तीर से कई शिकार इमरान खान ने कर दिए हैं इस एक फैसले से। ये इल्जाम कि बुशरा बीबी सियासत में, इंतजामिया में को ये पख्तूनख्वा के हवाले से लगना शुरू हो गए थे कि वो पैसे पकड़ रही हैं, वो जो बुशरा बीबी ने कुछ फाइल्स मंगवाई भी थी उस पर फौरन क्रिटिसिज्म आया था, वो दूर हुआ। ख्वाजा आसिफ ने जिन शकूक शुबहात का इजहार किया था कि अली अमीन गंडापुर के वहां पे राब्ते, बुशरा बीबी के वहां पे राब्ते, वो खत्म हुआ। एंटी स्टैब्लिशमेंट वो जो एक बयानिया था उसने उसको जद नहीं पड़ने दी और बुशरा बीबी को उसने यहाँ भेज दिया। और उसका जो नकद सियासी जो फैसले का नतीजा ये है कि एक तो मरियम नवाज के लिए बैठे बिठाए चैलेंज हो गया। देखे ना, वो घरेलू खातून है बुशरा बीबी, इमरान खान ने साबित कर दिया कि वो तो घर बैठ गई। हालांकि घर बनी गाला में भी है, लेकिन लाहौर में बैठना बुनियादी तौर पर मरीम नवाज को बताना है कि हम वापस आके बैठ गए हैं। अब इसका जो रद्द अमल है वो इंतजामिया में आना शुरू हो गया। दरमियाने दर्जे के जो अफसरान हैं, जो कि अक्सरियत होती है, आला तरीन तो जरा वो भी डगमगाए हुए हैं। आला तरीन सतह पे भी जाहिर है कि बहुत देख रहे हैं दिलचस्पी से, लेकिन आला जो दरमियाने दर्जे के ब्यूरोक्रेसी होती है वो तो सारी की सारी अफवाह साजी। देखिए, अफवाह जिस मुआशरे में एक फर्जी रेप होता है और कई दिन अमनो अमान का मसला बना रहता है कई शहरों में, उस मुआशरे में जहां यकीन ही कुछ नहीं है किसी को, वहां पे यानी इतनी बड़ा कदम बुशरा बीबी का रहा होना, वहां फिर लाहौर आके बैठ जाना, नतीजा उसका ये है कि वो एक खौफ की लहर है। सरकारी जो इंतजामिया वो शल होना शुरू हो गई है कि अंदरूनी खाना क्या तय पा चुका है, आने वाली हुक्मरान फिर इमरान खान और बुशरा बीबी होंगे, अब ये हमारे साथ क्या करेंगे। वो उस खौफ का शिकार होकर रद्द अमल में आहिस्ता आहिस्ता आप इस जितना बुशरा बीबी का क्याम लाहौर में तवील होगा उतना ही आप बाकी, और उसके साथ आप फेक न्यूज जारी रखें ना, उसके साथ वो मरीम नवाज हुकूमत पर दबाव बढ़ता चला जाएगा। इस लिहाज से अगर देखा जाए, और मैं अपनी गुफ्तगू का, इमरान खान जो है ना, उनके बारे में ये बात याद रखिए कि उनकी आने वाली हर पॉलिसी, जैसे ये बुशरा बीबी वाला फैसला, अब ये वापस भी चली जाए, क्योंकि अब इनके मामला अभी होने तो तय हैं, कोई फाइनल तो नहीं अभी तक पहुंचे, मुमकिन है कि वापस चले, लेकिन इस वक्त आज के दौर में जो उन्होंने हासिल करना था, हिट करना, वो कर चुके हैं। और उनके जो भी सियासी फैसले हैं वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन को जहन में रखते हुए हैं। उनको लॉन्ग टर्म प्लानिंग इस तरह की वहां नहीं है। इस हकीकत को सबके सब देख रहे हैं कि जब से बुशरा बीबी रिहा हुई हैं, ये वो पहला अमली कदम था जो खैर सगाली के लिए उठाया गया। उसके बाद इमरान खान के लबो लहजे में तब्दीली आ चुकी है। उसके बाद जो सहाफियों से गुफ्तगू जो इमरान खान ने की है वो अलहदा बात है। उसका बाकायदा पॉलिसी स्टेटमेंट बना के पीटीआई का अपने ट्विटर अकाउंट पर उसको पब्लिश कर देना, दैट इज मतलब ये एक सेकंड स्टेप था जो सोच समझ के पब्लिश किया गया। और उस प्यारे पूरे बयान में आप पढ़ लीजिए, उसमें वो नाम जो सबसे ज्यादा लिया करते थे, हिट करते थे, वो कोई नाम ऐसा मौजूद नहीं है, ना माजी के हवाले से ना हाल के हवाले से। यानी वो सारी फोकस जो उनके इस बयान में अब आपको नजर आती है, उनकी तनकीद का टारगेट नवाज शरीफ बन चुके हैं, जैसा कि 2013-14 में था, और वो वापस घूम के वहां आ चुके हैं। और ये डिपेंड करता है कि अगर कोई फार्मूला ज़ेरे बहस है किसी अंडरस्टैंडिंग पर, तो एफर्ट तो है ना, तो वो अंडरस्टैंडिंग जो है, ये जो एफर्ट्स हैं, ये कब तक कामयाब रहती हैं, कब तक कितना चलती हैं, ये इसके बारे में भी किसी को भी इल्म नहीं, क्योंकि ये काम होना है और इमरान खान एक अनप्रिडिक्टेबल आदमी है। तो इसलिए ये मामला किस तरह जाएंगे, कहां चलेंगे, अभी कुछ कहना मुश्किल है। बट एक बात जो कही जा सकती है वो यकीन से कि इस लड़ाई में जो हो रही है, इसमें अब जो फरीक शामिल हैं वो अब चाहते ये हैं कि इसका खात्मा हो जाए। थकान आ चुकी है, खासतौर पर सियासी जमात, जहां पे मतलब एक कोई ऐसा नहीं है कि रोटेशन हो रही है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, पोस्टिंग ट्रांसफर हो रही हैं, होती हैं तब्दीलियां वहां भी, लेकिन उसकी नौयत वो नहीं होती जो ऑफिशियल होती है इंतजामिया की। तो वो सियासी कारकुन जाहिर है कि एक उसके बाद थक जाते हैं, और इंतजामिया या एस्टैब्लिशमेंट जो भी आप कहिए, उनका कंसर्न अब वाकई सीरियसली, उनके चैलेंजेस बहुत बड़े हो चुके हैं। अफगानिस्तान, चीन से हमारा चैलेंज,
لا اینڈ آرڈر, اکانومی, اسٹیبلٹی, یہ اتنے بڑے سوال ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اب فطری طور پر چاہے گی کہ وہ مقامی طور پر جو اریٹیشنز ہو رہی ہیں ان اریٹیشنز کو وہ کسی طریقے سے اس کو سیٹل کریں. یعنی ایک طریقہ, اسٹیبلشمنٹ جو دنیا بھر میں ہوتی ہے ان کے پاس کوئی ایک طریقہ ہی نہیں ہوتا, ڈنڈا تو 100 طریقے ہوتے ہیں. وہ پہلے ایک استعمال کرتے ہیں, پھر دوسرا کرتے ہیں, پھر تیسرا کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ طریقوں میں سے کسی کا انتخاب بھی ہوا ہے اور عمران خان ابھی تک تو اس پہ چلتے دکھائی دے رہے ہیں. آگے جا کے اگر آپ یہ سنیں کہ اگر عمران خان کی رہائی ہو جاتی ہے یا وہ جلد الیکشن لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس میں کسی کو بھی حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ اس کے بعد پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا بیرون ملک ہو یا اندرون ملک ہو یا خود عمران خان ہو, وہ اسٹیبلشمنٹ کے حق میں نعرے بھی لگائیں گے. اسٹیبلشمنٹ کو سب سے بڑی پروٹیکٹیو شیلڈ جو وہ نون لیگ سے تقاضا کر رہے تھے یا توقع کر رہے تھے پیپلز پارٹی سے یا دوسری جماعتوں سے, اور پروٹیکٹیو شیلڈ انہیں کوئی نہیں دے پایا, وہ دوبارہ سے انہیں پی ٹی آئی مہیا کر دے گی. رہا یہ سوال کہ عمران خان اگر یہ کہے کہ امریکی حکومت نے سازش کی ہے میری حکومت بنانے کے لیے, امریکی غلامی نامنظور, تو اس کی پارٹی کہتی ہے کہ امریکی غلامی نامنظور, اور وہی عمران خان اور اس کی پارٹی امریکی انتظامیہ, امریکی صدر سے پاکستان میں مداخلت کی باقاعدہ درخواست کرتی ہے, آئی ایم ایف سے درخواست کرتی ہے, برطانوی حکومت سے درخواست کرتی ہے, پاکستان کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی کرو, دباؤ ڈالو, تو پی ٹی آئی کا کارکن اور سپورٹ بیس اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور وہ جو ایک ہی وقت میں امریکی مداخلت کو نامنظور کہہ کر, امریکی غلامی کہہ کر پکارتا ہے, وہی کارکن اسی جذبے, اسی سنسیئرٹی کے ساتھ وہ امریکہ کی مداخلت چاہتا ہے پاکستان کے اندرونی معاملات میں اپنی حمایت کے لیے. اب وہ تب تو مداخلت نہیں تھی, لیکن اب کرو اور ہماری حمایت میں کرو. یہ وہی ہے جو اسٹیبلشمنٹ سے تقاضا ہے کہ ہمیں آپ کے رول پر کوئی پرابلم نہیں ہے, آپ الیکشن میں کیا کرتے ہیں, پالیٹکس میں کیا کرتے ہیں, یہ ہمارے حق میں کریں تو حلال ہے. یعنی تم اگر مجھ کو نہ چاہو تو کوئی بات نہیں, تم کسی اور کو چاہو گی تو مشکل ہوگی. یہ ہے بنیادی طور پہ پی ٹی آئی کا, وہ امریکہ کے ساتھ ہو یا وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو. اور یہ اب ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ وہ جو بھی کہیں ان کا کارکن, ان کا سپورٹ بیس ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. اور اس کو یقین کریں کہ پاکستان کی تمام سیاسی دوسری جماعتیں صرف اور صرف حسد سے دیکھتی ہیں, جلن سے دیکھتی ہیں, حسرت سے دیکھتی ہیں. ان سب کی خواہش ہے کہ کاش اس طرح کا کارکن ان کو اویلیبل ہوتا, کاش اس طرح کی کمٹمنٹ ان کو ملی ہوتی. وہ جب ماضی میں نکالے گئے ان کے ساتھ تو 2 بندے, مطلب اس طرح سے نہیں ہوا, جبکہ عمران خان کے بارے یہ ہو گیا. تو اس کو تو باقی سیاسی جماعتیں دیکھیں گے, وہ روتے باتم کرتے رہیں. اصل بات یہ ہے کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات, علامہ اقبال کہہ گئے ہیں. اور میڈیا پالیسی کے میدان ہو, عوام سے کنیکٹیوٹی کا میدان ہو, نیریٹو کا میدان ہو, اس میں باقی تمام سیاسی جماعتیں پرٹیکولرلی نون لیگ وہ شکست کھا چکی ہے. ظاہر ہے دور تک ان کا تو اپنا سپورٹ بیس ان کی بات ماننے کو تیار نہیں, ان کا اپنا ووٹر ان کی بات ماننے کو تیار نہیں, کیونکہ اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ بات ہے کیا. کوئی بات تو ہوئی, وہاں سے تو کلام ہی نہیں کر رہا. کچھ دن سے وزیر اعلیٰ پنجاب متحرک ہوئی ہیں, لیکن اب تو دیر بہت ہو گئی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کی اعلیٰ ترین قیادت میں کوئی سنجیدگی سے ڈونلڈ ٹرمپ سے کوئی سنجیدگی سے واقعی امید لگا کر بیٹھا ہوگا, کیونکہ کوئی سنجیدہ آدمی تو اس طرح کی بات نہیں سوچ سکتا. ہاں البتہ پاپولر اس طرح کی باتیں جو ہوتی ہیں اس کے لیے میری گزارش یہ ہے کہ نہ تو امریکہ نے عمران خان کی حکومت کو فارغ کیا تھا, نکلوایا تھا, رجیم چینج, یہ سب فراڈ تھا. اور نہ ہی امریکہ پی ٹی آئی کو اقتدار دلوا سکتا ہے, یہ ان کے بس میں نہیں ہے. اس طرح سے نہیں ہوتا جو عمومی طور پہ پاپولر ایک لوگوں کی رائے ہے, حقیقت اس سے بڑی مختلف ہے. سو ڈونلڈ ٹرمپ سے پی ٹی آئی کے جس سپورٹ بیس نے امریکہ, برطانیہ یا پاکستان میں امیدیں بھی لگائی ہوئی ہیں, تو ایک تو یہ کہ حقیقت کی دنیا میں امریکی صدر کیوں کسی کے لیے مطلب ہے کہ اس طرح کی فیور, اس کے ملک کا کیا فائدہ ہے, وہ تو اپنے ملک کا فائدہ سوچے گا. لیکن امریکہ میں جو پی ٹی آئی کا تحریک ہے یا حکومت یا کانگریس سے دباؤ ڈلوانا یا یورپی یونین میں شور مچانا یا برطانیہ میں شور مچانا, یہ جو کچھ بھی آپ دنیا میں دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کر رہی ہے, یہ دراصل اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہی ہو رہے ہیں. پی ٹی آئی کا مخاطب صرف اور صرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. اس کو مذاکرات کا حصہ ہی یہ جو امریکہ سے دباؤ آتا ہے, برطانیہ سے دباؤ آتا ہے, یہ جو شور مچتا ہے, یہ سارا مذاکرات کے ٹیکٹکس ہیں. یہ سارا فوکس پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, ورنہ دیکھیں امریکہ کو ہم شکایت لگائیں گے, یورپی یونین کو شکایت لگائیں گے, انگلینڈ میں شکایت لگائیں گے, ہم دنیا میں آپ کی نہیں, مڈل ایسٹ میں ہم پرابلم پیدا کر دیں گے, ملک کے اندر پرابلم پیدا کر دیں گے, ہمارے ساتھ بیٹھو, کیونکہ عوام کی طاقت ہم ہیں.
دوسرے چور ڈاکو ہیں جن کے ساتھ تم بیٹھے ہو. عوام کی طاقت تو ہم ہیں. ان کا سارا بیانیہ وہی ہے, وہ وہیں کھڑے ہیں. سو ان کو ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ جو کارکن ٹائپ مطلب جذباتی یوں کہیے لوگ جن کو اس طرح کی امیدیں ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ آگے فون اٹھائے گا اور کہے گا کہ ہیلو دس از ڈونلڈ ٹرمپ ریلیز عمران خان, وہ بالکل ایک پریوں کی کہانی ہے. لیکن جو لوگ پریوں کی کہانیوں, حقیقت میں پریوں کی کہانیوں پر یقین رکھتے ہیں, وہ اس طرح کی باتوں پہ بھی یقین رکھتے ہیں. سو ان کو تو کر دیجئے سائڈ پہ. اصل بات یہ ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ آئے یا کیملا ہیرسن آئے. آپ کے خیال میں کیملا ہیرسن آ جاتی ہے تو امریکہ میں کیا جو پی ٹی آئی کا سپورٹ بیس ہے وہ ہار مان جائے گا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح اور خاموش ہو کے بیٹھ جائے گا کہ ہم ہار گئے؟ بالکل نہیں. وہ ادھر بھی جا کے اپنی ایفرٹ کریں گے. کیوں کریں گے؟ اگین وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کر رہے ہیں. یہ میں نے گزارش کی کہ مذاکرات صرف وہ نہیں ہے جو آمنے سامنے گفتگو ہو. یہ جو باہر کے انوائرمنٹ کو تبدیل کیا جاتا ہے, ایک دوسرے کی پوزیشن کو مضبوط یا کمزور کرنے کی کوشش ہوتی ہے, یہ بھی مذاکرات ہی ہوتے ہیں. تو آخری نتیجے میں تو وہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ بات وہیں گھوم کے وہ وہیں لا رہی ہے کہ درمیان والوں کو نکالو. ان کا تو مسئلہ ہی ہے.